हुकूमत तेलंगाना ने कानून साज कौंसिल में ऐवान की कार्रवाई को रोकने और वजीर पी श्रीनिवास रेड्डी को बर्खास्त करने का मुतालबा करने पर बीआरएस के अरकान को एक दिन के लिए ऐवान से मुअत्तल कर दिया है। जरा ने बताया कि हुकूमत तेलंगाना ने भारत राष्ट्रीय समिति के अरकान कौंसिल को ऐवान की कार्रवाई में रख न डालने और मुबैना बदउनवानी और गैर कानूनी कानकनी के मामले में वजीर पी श्रीनिवास रेड्डी की बर्खास्तगी का मुतालबा करने पर एक दिन के लिए उन्हें मुअत्तल कर दिया। ऐवान में मौजूद बीआरएस के तमाम 11 MLCs बशमूल कायद हिज़्ब इख्तिलाफ मधुसूदन अंसारी को कौंसिल के चेयरमैन जी सुकेंदर रेड्डी ने कानून साजी के उमूर डी श्रीधर बाबू के जरिए तहरीक पेश किए जाने के बाद मुअत्तल कर दिया। बीआरएस MLCs रेवेन्यू मिनिस्टर पी श्रीनिवास रेड्डी की बर्खास्तगी और हाउस कमेटी की तश्कील या फिर राघवा कंस्ट्रक्शन के खिलाफ गैर कानूनी कानकनी के इल्जामात की जांच हाई कोर्ट के जज के जरिए कराने का मुतालबा कर रहे थे। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर ने इंसदाद नफरत अंगेज तकारीर व नफरत पर मबनी जराइम की रोकथाम का बिल असम्बली में पेश कर दिया। तेलंगाना हुकूमत ने इंसदाद नफरत अंगेज तकारीर व नफरत पर मबनी जराइम की रोकथाम का बिल असम्बली में पेश किया है। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर ने वजीर आला रेवंत रेड्डी की इमा पर यह बिल असम्बली में पेश किया। आपको बता दें कि नफरत अंगेज तकारीर करने वालों और नफरत अंगेज पोस्ट करने वालों दोनों के खिलाफ कार्रवाई होगी और नफरत अंगेज पोस्ट करने वालों को 7 साल तक की जेल की सजा भी हो सकती है। बिल को मुतारिफ कराने का मकसद ऐसे मवाद को रोकना है जो ज़ात या मजहब की बुनियाद पर तबकात की तौहीन करता है और अवामी जज्बात को ठेस पहुंचाता है। इस बिल में मुतासरीन के इंसाफ को यकीनी बनाने के लिए सख्त सजा तजवीज़ की गई है। जीएचएमसी कमिश्नर आरवी कन्नन ने केबीआर पार्क फ्लाईओवर के कामों की पेशरफ्त का जायजा लिया और अहदेदारों को फ्लाईओवर के तामीरी काम बर वक्त मुकम्मल करने की हिदायत जारी की। जीएचएमसी कमिश्नर आरवी कन्नन ने चीफ इंजीनियर सहदेव रत्नाकर के साथ केबीआर पार्क बंजारा हिल्स के करीब जारी फ्लाईओवर के कामों का मुआयना किया और कामों के तकमीली से मुताल्लिक़ तफसीलात हासिल की। उन्होंने ये वाज़ेह किया कि तामीरी काम ट्रैफिक में खलल डाले बगैर मुकम्मल किए जा रहे हैं। कमिश्नर ने एजेंसी को हिदायत जारी की कि वो इजाफी मशीनरी और अफरादी क़ुव्वत को मुतहरिक करते हुए तामीरी कामों में तेज़ी लाए और फ्लाईओवर के तामीरी काम बर वक्त मुकम्मल करने को यकीनी बनाए। इस मौके पर जीएचएमसी के अफसरान और इंजीनियर्स भी मौजूद थे। वनापर्ती जिले के भगत सिंह नगर कॉलोनी में मस्जिद में सांप नजर आने के बाद मुसल्लियों में खौफ व हरास फैल गया। जिला ने बताया, वनापर्ती जिला मरकज में भगत सिंह नगर कॉलोनी की एक मस्जिद में सांप ने हलचल मचा दी। नमाज पढ़ने के लिए जाने वाले मुसल्ली सांप को देखकर खौफजदा हो गए। फौरी तौर पर सागर सांप सोसाइटी के रुकन कृष्णा सागर को इसकी इतला दी गई। कृष्णा सागर ने फौरन मस्जिद पहुंचते हुए सांप को पकड़ लिया और जंगल में छोड़ दिया। मुसल्लियों ने इसके बाद राहत की सांस ली और सागर का शुक्रिया अदा किया। रियासत आंध्र प्रदेश में आला लीडर समेत 9 माओ नवाजों ने पुलिस के सामने खुद सुपुर्दगी की। जिला ने बताया कि सीनियर माओ नवाज लीडर चेलूरी नारायण राव उर्फ सुरेश सीपीआई माओविस्ट की सेंट्रल कमेटी के रुकन और आंध्र प्रदेश व ओडिशा बॉर्डर स्पेशल जोनल कमेटी के सेक्रेटरी ने 8 दीगर कैडर्स के साथ पीर को आंध्र प्रदेश पुलिस के सामने खुद सुपुर्दगी की। पुलिस के डायरेक्टर जनरल हरीश कुमार गुप्ता ने खुद सुपुर्दगी इख्तियार करने वाले माओ नवाजों को मीडिया के सामने पेश किया। आपको बता दें कि आंध्र प्रदेश के श्रीकाकुलम जिले के रहने वाले नारायण राव ने तकरीबन 36 साल तक सीपीआई माओविस्ट पार्टी में मुख्तलिफ ओहदों पर काम किया। उस पर 25 लाख रुपए का इनाम था। नारायण राव, जिसने 1990 में माओविस्ट तहरीक में शमूलियत इख्तियार की थी, ने कई बड़े जराइम का इर्तिकाब किया, जिसमें साल 2018 में विशाखापट्टनम जिले में एमएलए के सर्वेश्वरा राव और साबिक एमएलए शिवरी सोमेश्वरा राव का कत्ल और 3 पुलिस एहलकारों का कत्ल भी शामिल है। आंध्र प्रदेश की हथियार डालने और बाज आबादकारी की पॉलिसी के मुताबिक हथियार डालने वाले माओ नवाजों को
رقمی انعام سے نوازا جائے گا۔ نارائن راؤ کو 25 لاکھ روپے ملیں گے، جبکہ دوسرے ماؤ نوازوں کو 1 لاکھ روپے تا 5 لاکھ روپے تک کی رقم دی جائے گی۔ تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کے صدر نشین سید غلام افضل بیابانی خسرو پاشا نے مختلف سرکاری اسپتالوں کا دورہ کرتے ہوئے عازمین حج کے لیے لگائے گئے ٹیکہ اندازی اور طبی کیمپ کا معائنہ کیا۔ حج 2026 کے مقدس سفر کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ اسی سلسلے میں تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کے صدر نشین سید غلام افضل بیابانی المعروف خسرو پاشا نے پیر کو حیدرآباد کے مختلف سرکاری دواخانوں کا دورہ کیا تاکہ عازمین حج کے لیے جاری طبی جانچ اور ویکسینیشن کے عمل کا جائزہ لیا جا سکے۔ خسرو پاشا نے امیر پیٹ گورنمنٹ ایریا ہاسپٹل، گولکنڈہ گورنمنٹ ایریا ہاسپٹل اور بارکس ایریا ہاسپٹل کا تفصیلی دورہ کیا۔ دریں انہوں نے ڈاکٹروں اور طبی عملے سے ملاقات کی اور عازمین کی صحت کے حوالے سے کی جانے والی جانچ کی تفصیلات حاصل کی۔ خسرو پاشا نے دواخانوں میں عازمین کے بیٹھنے، پینے کے پانی اور دیگر ضروری انتظامات کا بھی معائنہ کیا ہے تاکہ بزرگ عازمین کو کسی بھی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ حج کمیٹی کے اراکین محمد لئیق، محمد مجیب الدین کے علاوہ اسسٹنٹ ایگزیکٹو آفیسر عرفان شریف و دیگر بھی موجود تھے۔ اور بارکس کے محلے کے لوگ بھی ابھی سے حاجیوں کی خدمت کریں، جیسا کہ ٹھنڈا پانی کا انتظام ہو، دیگر سہولیات بھی رہتی ہیں۔ خاص بات یہ ہے کہ یہ سال سعودی گورنمنٹ اور سینٹرل حج کمیٹی اور گورنمنٹ آف انڈیا حاجیوں کے صحت کے تعلق سے کافی اچھے اقدامات کر رہے ہیں۔ ٹوٹل ان کا میڈیکل چیک اپ پہلے ہی کروا لیا گیا ہے، جیسے کہ کسی کی چیزیں خراب آ رہی ہے، کسی کو لنگس کا زیادہ پرابلم ہے، وہاں کی دھوپ اور وہاں پر جا کے پریشان نہ ہو، یہیں پر چھوٹا موٹا ہے تو ٹریٹمنٹ ہو جا رہا ہے، بڑا اگر زیادہ ہی یعنی ان کی چیز زیادہ خراب ہے تو ویسے پیشنٹ کو ریزرو رکھا گیا ہے۔ اور امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہاں کے بارکس کے مقامی لوگ اور یہاں کے جو بھی ڈاکٹرز خدمت کریں اللہ کی خدمت کو قبول فرمائے، اور ہمارا اسٹاف بھی پورے جگہوں پر بہتر اپنے خدمات انجام دے رہا ہے۔ ہمارے جو بورڈ ممبرس ہیں، خاص طور پر رئیس میاں ہو یا مجیب صاحب ہو اور ڈاکٹر اظہر صاحب ہو، اور اضلاع کے جو ہمارے ممبرس ہیں، مفتی الیاس صاحب، دیگر سب جو ہیں اپنے ڈسٹرکٹ کا دورہ چل رہا ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس سال بہترین سے بہترین خدمت کریں گے، عازمین کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہونے دیں حتی الامکان سے۔ جزاک اللہ۔ چیئرمین صاحب یہ بتائیے، ابھی جس طریقے سے وار چل رہی ہے اس کی طرف سے ضلع رنگا ریڈی کے گنڈی پیٹ منڈل کے وتینا گولاپلی گاؤں کی ایک خاتون نے وزیر پونگیلٹی سرینیواس ریڈی کے ساتھیوں کی جانب سے اراضی حاصل کرنے کے لیے انہیں ڈرانے دھمکانے کا انکشاف کیا ہے۔ رنگا ریڈی ضلع کے گنڈی پیٹ منڈل کے وتینا گولاپلی گاؤں کی ایک خاتون نے بتایا کہ پونگیلٹی سرینیواس ریڈی کے ساتھیوں کی جانب سے انہیں دھمکیاں ملی ہیں کہ اگر انہوں نے اراضیات نہیں دی تو انہیں مار دیا جائے گا یا پھر زندہ دفن کر دیا جائے گا۔ پلوی شاہ نامی متاثرہ خاتون نے بتایا کہ 300 کروڑ روپے کی اراضیات حاصل کرنے کے لیے انہیں ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے اور وہ دیوالی کے بعد سے مسلسل خوف کے سائے میں جی رہے ہیں۔ خاتون نے بتایا کہ سال 2021 میں اراضی کا سروے کروایا گیا تھا اور باؤنڈری والز تعمیر کی گئی تھی، تاہم بعد میں دیواریں گرا دی گئی۔ 70 افراد پر مشتمل ہجوم نے کھدائی کی اور عملے کے ارکان پر حملہ کیا۔ پولیس کو اطلاع دینے کے باوجود پولیس نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ خاتون نے بتایا کہ گچی بولی پولیس اسٹیشن سے وابستہ آفیسر نے انہیں انصاف کی فراہمی کو یقینی بنایا اور تحفظ بھی فراہم کیا۔ خاتون کا کہنا تھا کہ ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود حملے جاری رکھے ہوئے ہیں اور وہ یہ سمجھ نہیں پا رہے ہیں کہ آخر کانگریس کے دور حکومت میں کیا ہو رہا ہے۔ وہ اپنی اراضیات ہرگز حکومت کے حوالے نہیں کریں گے۔ BRS کے کارگزار صدر KTR کی قیادت میں ایک وفد نے وتینا گولاپلی میں وزیر پی سرینیواس ریڈی کے فرزند کی قبضہ کی گئی اراضیات کا معائنہ کیا اور متاثرین سے بات چیت کی۔ BRS کے کارگزار صدر KTR نے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی پر اپنے اثر و رسوخ کا استعمال کرتے ہوئے اراضیات پر قبضہ کرنے پر نکتہ چینی کی۔ انہوں نے رنگا ریڈی
ضلع میں وتینا گولاپلی گاؤں کا دورہ کیا، جہاں پر وزیر پی سرینیواس ریڈی کے فرزند کی جانب سے اراضیات پر قبضہ کیا گیا ہے۔ کے ٹی آر اور بی آر ایس کے اراکین اسمبلی نے ان اراضیات کا معائنہ کیا، بعد ازاں متاثرین سے ملاقات کی اور متاثرین کو یقین دلایا کہ بی آر ایس زمینوں پر قبضے کے خلاف اپنی لڑائی جاری رکھے گی۔ کے ٹی آر نے بتایا کہ ستیش شاہ خاندان 60 سال سے وتینا گولاپلی میں مقیم ہے اور وزیر پی سرینیواس ریڈی کے فرزند ان کی 1400 کروڑ روپے کی اراضیات کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس خاندان کا اپنی زمین دینے کا کوئی ارادہ نہیں ہے اور اس خاندان کو دھمکیاں موصول ہو رہی ہے۔ کارگزار صدر کے ٹی آر نے یہ بھی انکشاف کیا کہ ایک مخلص پولیس افسر نے متاثرہ خاندان کو تحفظ فراہم کیا، تاہم اس ایماندار پولیس افسر کا تبادلہ کر دیا گیا۔ کے ٹی آر نے بتایا کہ ستیش شاہ جیسے اور بھی بہت سے متاثرین ہیں جو کہ اراضیات پر قبضہ کیے جانے سے پریشان ہیں۔ تمل ناڈو اسمبلی انتخابات کے پیش نظر اداکار وجے نے پیرمبور اسمبلی حلقے سے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ اداکار سے سیاست دان بنے وجے نے پیرمبور اسمبلی حلقے سے اپنے کاغذات نامزدگی داخل کیے ہیں۔ ٹی وی کے صدر نے وی ایس آر پاڑی میں ڈاکٹر امبیڈکر گورنمنٹ آرٹس کالج میں ریٹرننگ آفیسر کے پاس پہنچ کر اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائے۔ اس موقع پر جنرل سیکرٹری این آنند کے علاوہ پارٹی کے جوائنٹ جنرل سیکرٹری سی ٹی آر نرمل کمار و دیگر بھی موجود تھے۔ اداکار وجے کے کاغذات نامزدگی داخل کرنے کے موقع پر ان کی حامیوں کی جانب سے زبردست رد عمل دیکھا گیا۔ ٹی وی کے ہزاروں کارکنان، اداکار کے پرستار اور عوام ان کی آمد سے چند گھنٹے قبل ہی وی ایس آر پاڑی کی سمت جانے والے راستوں اور کالج کے احاطے کے باہر اکٹھے ہو گئے تھے۔ پرانے شہر کے علاقے آغا پورہ چار قندیل میں ایس بی آئی بینک کے قریب میکینکس نے سڑک کو ورک شاپ میں تبدیل کر کے رکھ دیا۔ مکینوں اور راہگیروں کو شدید مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ حیدرآباد کے علاقے آغا پورہ چار قندیل کے مکین اور راہگیر ان دنوں شدید ٹریفک جام کے مسئلے سے دوچار ہیں۔ ایس بی آئی بینک کے قریب سڑک کنارے موجود میکینکس نے سڑک کو ورک شاپ میں تبدیل کر کے رکھ دیا ہے، جس کی وجہ سے نہ صرف گاڑیوں کی آمد و رفت متاثر ہو رہی ہے بلکہ حادثات کا خطرہ بھی بڑھ گیا ہے۔ ایس بی آئی بینک کے اطراف کی سڑکیں ان دنوں افراتفری کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ سڑک کنارے کام کرنے والے آٹو موبائل میکینکس نے فٹ پاتھ پر اور آدھی سے زیادہ سڑک پر قبضہ کر لیا ہے۔ مقامی مکینوں کا کہنا ہے کہ بارہا ان میکینکس کو سمجھایا گیا، لیکن صورتحال جو کہ تو ہے، اب انتظامیہ اور ٹریفک پولیس کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ مداخلت کریں۔ ٹریفک پولیس حیدرآباد سے یہ درخواست کی گئی ہے کہ وہ فوری طور پر آغا پورہ چار قندیل کے علاقے کا دورہ کریں۔ سڑک کنارے غیر قانونی طور پر کھڑی گاڑیوں اور قابضین کے خلاف سخت قانونی کارروائی کرتے ہوئے مقامی مکینوں اور راہگیروں کو راحت پہنچائے۔ ہاں 7:45 کی جگہ 8 کو 5 منٹ باقی تھے، میں میرے تینوں بچوں کو لے کے آیا تینوں کو کرنے کے بعد 2 بچوں کو ایکسیپٹ کرے، ایک بچے کو واپس بھیج دیے 8 کلاس کے بچے کو۔ اب ان مزے سے گھر کو چلے گیا۔ کہاں پر ہے؟ کون سا اسکول ہے یہ؟ کہاں پر ہے یہ؟ یہ کرشنا وینی ٹیلنٹ اسکول ہے شاہین نگر کا، اور جو ہے نا 8 کلاس میں بچہ ہے میرا، اب اس کو واپس بھیج دیا لو۔ 10 دن میں ایگزام ہے، اگر آپ کو ٹائمنگ چینج کرنا تھا تو ایگزاموں کے بعد بھی چینج کرنا تھا۔ ہر اسکول جو ہے 8:30 کو چالو ہو رہا، ان کا اسکول جو ہے 7:45 کو ہوتا کرتے۔ فیس ٹائم پہ پے کرنا، ان کو سب ٹائم پہ پے کرنے کے بعد بھی بچوں کو واپس بھیج دے رہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو تو ایسے ہی واپس بھیج دے رہے۔ حیدرآباد میں میٹرو ریل میں ایک مرتبہ پھر تکنیکی خرابی پائی گئی۔ جوبلی ہلز چیک پوسٹ میٹرو اسٹیشن کے قریب میٹرو ریل 10 منٹ تک رک جانے کی وجہ سے مسافرین کو دشواری کا سامنا رہا۔ شہر حیدرآباد میں ایک مرتبہ پھر میٹرو ٹرین میں تکنیکی خرابی پائی گئی اور جوبلی ہلز چیک پوسٹ میٹرو اسٹیشن کے قریب ٹرین 10 منٹ تک رکی رہی۔ اس اچانک تعطل کے نتیجے میں مسافرین کو شدید دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا۔ اطلاع ملتے ہی تکنیکی ٹیم فوری حرکت میں آ گئی اور اس نے خدمات کی بحالی کے لیے ہنگامی اقدامات کیے۔ بتایا جاتا ہے کہ ٹرین کے اچانک رک جانے کی وجہ سے مسافروں میں گھبراہٹ دیکھی گئی تھی۔
कंट्रोल रूम को इतला मिलने के बाद तकनीकी माहिरीन ने फौरी तौर पर खामियों को दूर किया। हुकाम का कहना है कि हिफाजती इक़दाम के एक हिस्से के तौर पर ट्रेन को रोक दिया गया था ताकि किसी भी बड़े हादसे को रोनुमा होने से रोका जा सके। फिलहाल खिदमात को बहाल कर दिया गया है। हुकाम का कहना है कि मुस्तक़बिल में वो इस तरह के वाक़यात के सद्बाब के लिए इक़दामात को यकीनी बनाएंगे। कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नामपली एमएलए मोहम्मद माजिद हुसैन ने डॉक्टर बी आर अम्बेडकर सेक्रेटेरिएट में वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से मुलाकात की। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर नामपली एमएलए मोहम्मद माजिद हुसैन ने पीर को डॉक्टर बी आर अम्बेडकर सेक्रेटेरिएट में वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान एमएलए माजिद हुसैन ने अपने हल्के के देरीना मसाइल पर तबादला ख्याल किया। बताया जाता है कि बस्ती दवाखानों की अपग्रेडेशन, मंशियात के खिलाफ मुहिम, बुनियादी ढांचे, सड़कों समेत तालीमी इदारों की बेहतरी पर बातचीत हुई। मुलाकात के दौरान वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने मजलिसी वफ्द को यकीन दिलाया है कि हुकूमत की जानिब से नामपल्ली हल्के के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करने के इक़दाम किए जाएंगे। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने अशियाए खुर्दनोश में मिलावट का सख्त नोट लेते हुए सेहत आमा को खतरे में डालने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने का ऐलान किया है। तेलंगाना में मिलावट शुदा और गैर मियारी अशियाए खुर्दनोश की फरोख्त के खिलाफ जारी मुहिम एक और सख्त रुख इख्तियार करने जा रही है। हालिया दिनों में रियासत के मुख्तलिफ हिस्सों में जो छापे मारे गए हैं उसके बाद सनसनीखेज इंकशाफात हुए हैं। नकली पनीर, मिलावट शुदा घी, सड़ा हुआ अचार, सड़ा हुआ गोश्त या फिर केमिकल से भरे चाय पत्ती और खाने पीने की तमाम अशिया में जहर घोला जा रहा है। कहीं पर सड़ा हुआ गोश्त फरोख्त हो रहा है तो कहीं पर खाने पीने की अशिया में मिलावट हो रही है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने इस सूरत हाल का नोट लेते हुए इंतजामिया को दो टोक हिदायत जारी की है। उन्होंने वाज़ेह किया है कि अवामी सेहत को खतरे में डालने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, उनके साथ नरमी नहीं बरती जाएगी। वज़ीर आला ने रियासत में एक खुसूसी एंटी फूड एडल्ट्रेशन इन्फोर्स्ड विंग तश्कील देने का हुक्म दिया है। शेर हैदराबाद के इलाके आसिफ नगर की हुदा कॉलोनी में एक फर्नीचर के गोदाम में मुहिब आतिशबाजी का वाक़या पेश आया। हादसे में एएसआई रामचंद्र शदीद जख्मी हो गए। ज़राए ने बताया कि आसिफ नगर की हुदा कॉलोनी में वाक़ एक फर्नीचर के गोदाम में अचानक आग भड़क उठी। देखते ही देखते आग ने पूरे गोदाम को अपनी लपेट में ले लिया। बताया जाता है कि आग इस कदर शदीद थी कि गोदाम में मौजूद गैस सिलेंडर फट पड़ा और सिलेंडर के धमाके की आवाज़ से करीबी इमारतों में रहने वाले लोगों में खौफ व हरास फैल गया। वाक़े की इतला मिलते ही फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां मौके पर पहुंच गई और आग बुझाने का काम शुरू किया गया। कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नामपली एमएलए मोहम्मद माजिद हुसैन भी मौके पर पहुंचे और इमदादी कार्रवाइयों की निगरानी की। बताया जाता है कि फराइज की अंजामदही के दौरान आसिफ नगर पुलिस स्टेशन से वाबस्ता एएसआई रामचंद्र भी तपिश और धुएं की जद में आकर मुतासिर हुए। उन्हें फौरन ऑलिव हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहां डॉक्टर्स ने अब उनकी हालत मुस्तहकम बताई है। पुलिस के मुताबिक फायर फाइटर्स की अनथक मेहनत के बाद आग पर काबू पा लिया गया। आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट बताई गई है, ताहम पुलिस इस वाक़े की तहकीकात कर रही है। खुशकिस्मती से इस वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है, अलबत्ता लाखों रुपये मालियत का फर्नीचर जल कर राख हो गया है। रंगारेड्डी जिले के मैलार देवपल्ली में हुकाम ने खाने पीने की अशिया में मिलावट करने वाले एक रैकेट का पर्दाफाश किया है। ज़राए ने बताया कि मैलार देवपल्ली में हुकाम ने एक होलसेल स्टोर पर छापा मारा और भारी मकदार में एक्सपायर खाने पीने की अशिया जब्त कर ली। इस कार्रवाई ने अवामी सेहत और फूड सेफ्टी के हवाले से शदीद खदशात पैदा कर दिए हैं। ये छापा स्टार ट्रेडिंग कंपनी नामी एक होलसेल आउटलेट पर मारा गया था। इस कार्रवाई की क़यादत खुसूसी इन्फोर्समेंट टीम के एसआई अखिल कर रहे थे। अचानक छापे के दौरान हुकाम को कई ऐसी अशिया बरामद हुई जिनकी मियाद खत्म हो चुकी थी। बताया जाता है कि बगैर लेबल वाली अशिया भी वहां पर रखी गई थी और अशिया को गैर महफूज तरीके से
ذخیرہ کیا گیا تھا۔ حکام نے فوری طور پر تمام اشیاء کو قبضے میں لے لیا۔ ابتدائی تحقیقات سے یہ پتہ چلا ہے کہ ایکسپائر چیزوں کو ذخیرہ کرتے ہوئے انہیں دوبارہ فروخت کیا جا رہا تھا۔ یہ سرگرمیاں عوامی صحت کے لیے سنگین خطرہ تھی۔ حکام کو شبہ ہے کہ یہ کام کافی عرصے سے جاری تھا۔ حکام نے غیر قانونی تجارت میں ملوث افراد کو سخت انتباہ دیا ہے اور کہا ہے کہ ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ کانگریس رہنما راہل گاندھی نے دیہی بینک کے SC/ST ویلفیئر ایسوسی ایشن کے وفد سے ملاقات کے دوران ترقی میں امتیاز پر تشویش کا اظہار کیا۔ کانگریس رہنما راہل گاندھی نے جن سنسد کے دوران دیہی بینک کے SC/ST ویلفیئر ایسوسی ایشن کے ایک نمائندہ وفد سے ملاقات کی، جس میں وفد کے اراکین نے ترقی کے عمل میں امتیاز اور ادارہ جاتی ناانصافی کے کئی پہلوؤں کو اجاگر کیا۔ راہل گاندھی نے کہا کہ ریزرویشن کے بعد ان طبقات کو ابتدائی سطح کی نوکریاں تو مل جاتی ہیں، مگر اس کے بعد اعلیٰ عہدے تک پہنچنا تقریباً ناممکن بنا دیا جاتا ہے۔ انہوں نے اس صورتحال پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ انہیں اس حقیقت پر حیرت نہیں ہوئی کیونکہ وہ مسلسل اس مسئلے کو مختلف پلیٹ فارمز پر اٹھاتے رہے ہیں۔ راہل گاندھی نے واضح کیا کہ اس طرح کا امتیاز نہ صرف سماجی انصاف کے اصولوں کے خلاف ہے بلکہ اداروں کی شفافیت اور کارکردگی پر بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک کے ہر طبقے کو ہر سطح پر برابر کی نمائندگی ملنی چاہیے تاکہ ایک منصفانہ نظام قائم ہو سکے۔ دہلی پولیس نے لشکر طیبہ سے روابط کے الزام میں شبیر احمد لون کو گرفتار کیا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ دہلی پولیس نے دہشت گردی کی سازش کو ناکام بنانے کا دعویٰ کیا ہے اور لشکر طیبہ سے روابط کے الزام میں شبیر احمد لون کو گرفتار کیا ہے۔ شبیر احمد پر الزام ہے کہ وہ کولکاتہ، دہلی اور تمل ناڈو میں نوجوانوں کو دہشت گردی کی طرف راغب کر رہا تھا۔ لشکر طیبہ کے سربراہ حافظ سعید اور ذکی الرحمان لکھوی کے ساتھ اس کے براہ راست روابط ہونے کا بھی انکشاف ہوا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ شبیر ہندوستان میں لشکر طیبہ کے نیٹ ورک کو بحال کرنے کے لیے کام کر رہا تھا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور،